الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. مولاي يا صلي وسلم دائما قرآن حکیم انسانی زندگی کی مختلف جہتوں اور مختلف پہلوؤں پہ بحث کر کے انسان کو سمجھانے والی کتاب ہے. قرآن حکیم احکام مسلط نہیں فرماتا، فکر کی دعوت دیتا ہے، کیونکہ اللہ کریم نے انسان کو شعور بخشا ہے، عقل و خرد عطا فرمایا ہے، تو قرآن کریم دعوت فکر دیتا ہے کہ اللہ کی دی ہوئی عقل کو استعمال کرو اور اس عالم دنیا سے وہ چیزیں منتخب کرو جو تمہارے لیے مفید ہوں. محض چیزوں کی ظاہری خوبصورتی اور ظاہری حسن یا وقتی لذت پر نہ جاؤ، بعض اوقات بڑے اچھے لذیذ پھل، بڑے اچھے لذیذ کھانے صحت کے لیے مفید ہوتے ہیں، بعض اوقات بڑی تلخ اور کڑوی دمائیں کھانا پڑتی. جو مقصد میں ذائقہ یا ٹیسٹ لینا نہیں ہے، مقصد حیات کو قائم رکھنا ہے. تو کبھی کوئی میٹھا پھل صحت کے لیے ضروری ہوتا ہے اور کبھی کوئی تلخ دباؤ کھانا پڑتا ہے. تو قرآن کریم بھی دعوت فکر دیتا ہے کہ اس دنیا میں آنے کا مقصد حصول آخرت ہے. یہ تو چند روزہ زندگی ہے، گزر جائے گی. آج اگر ہم کسی سے کہیں کہ میں آپ کا یہ کام 50 سال بعد کر دوں گا تو وہ حیران ہو جائے گا کہ یہ تو نہ کرنے والی بات ہے. آنے والے 50 سال نصف صدی بڑی لمبی لگتی ہے، لیکن جو 50 سال گزار چکے ہیں ان سے کہو پیچھے مڑ کر دیکھو تو وہ کہتے ہیں کل کی بات تھی. جو 80-80 سال عمریں گزار چکے ہیں ان سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں کل تو ہم بچے تھے یار، یہ تو ساری کل کی بات ہے.
تو دنیاوی زندگی گزر جاتی ہے لیکن حق یہ ہے کہ زندگی کا خاتمہ نہیں ہے. انسان خاک کے ذرات میں پنہاں تھا, مختلف غذاؤں دواؤں میں اس کے مادے اس کے والدین تک پہنچے, صلب پدر میں رہا, شکم مادر میں رہا. عارضی حیات تھی نا اس کی, دنیا میں آ گیا ایک اور عارضی زندگی ہے. جب دنیا سے جائے گا تو ابدی اور دائمی زندگی میں قدم رکھے. موت کو سمجھا ہے غافل, اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی, صبح دوام زندگی. تو قرآن حکیم ان ذرات سے لے کر اس سارے پروسیس پہ بحث فرماتا ہے اور انسان کو دعوت فکر دیتا ہے کہ نتیجہ نکال کر دیکھو. پھر قرآن حکیم دنیا کے تمام کرداروں کو زیر بحث لاتا ہے اور اللہ کا اتنا احسان ہے کہ اس کی کتاب ان کے اخروی نتائج پہ بحث کرتی ہے کہ کس عمل کا نتیجہ آخرت میں کیا ہوگا, ابدی زندگی میں کیا ہوگا, دائمی زندگی میں کیا ہوگا. انگریزی کا ایک محاورہ ہے, جس آدمی کے پیچھے بہت سے بندے قتل کرنے کے لیے لگے ہوئے ہوں تو اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں ڈیڈ مین واکنگ, کہ یہ مرا ہوا آدمی چل پھر رہا ہے, یعنی آج نہیں کل مارا جائے گا, پرسوں مارا جائے گا. تو کہتے ہیں ڈیڈ مین واکنگ, کہ یہ جو چل پھر رہا ہے یہ مرا ہوا آدمی ہے. اس نظر سے دیکھیں تو سارے انسان ہی ڈیڈ مین واکنگ, کوئی آج کوئی کل کوئی پرسوں, اپنے وقت پہ ہر کوئی جا رہا ہے. موت ایسی تلخ حقیقت ہے کہ اس سے تغافل نہیں برتا جا سکتا. موت کے پیچھے کیا ہے, یہ بہت بڑا سوال ہے, کیونکہ جو موت کی وادی میں اترتا ہے وہ تو واپس آتا نہیں کہ بتائیں وہاں کیا ہے. تو اللہ کریم نے وہ سارے حقائق جو موت کے پردے میں ہیں وہ سارے بتا دیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث فرما کر آپ کی زبان حق ترجمان سے ساری حقیقتیں ظاہر کر دی. بندے مومن کے لیے موت اور حیات بعد الموت اس سے زیادہ یقینی ہے جتنا وہ دنیا کو دیکھ رہا. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ایک دفعہ فرمایا کہ اگر آج قیامت قائم ہو جائے تو مجھے کوئی حیرت نہیں ہو. ارشادات نبوی پہ اتنا یقین کامل ہے کہ مجھے پتہ ہے ایسا ہی ہونا ہے. لیکن جنہیں نور ایمان نصیب نہیں وہ مبہوت ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا, وہ تو موت پر ہی پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا. تو دعوت فکر دی ہے کتاب اللہ نے والعصر کہہ کر,
کہ زمانہ جو بیت رہا ہے شب و روز جو گزر رہے ہیں ان پر غور کرو یہ کیا شہادت دے رہے ہیں کیا بتا رہے ہیں ان الانسان لفی خسر یقیناً انسان خسارے میں جا رہا عمرے صرف کرتا ہے آج کل کے ماحول میں بھی دیکھ لیں عمرے صرف کر کے بندوں نے ایک پلاٹ خریدا پھر اس پہ گھر بنایا ابھی اس میں سفیدیاں ہو رہی تھیں کہ بابا جی کا وقت رخصت آ گیا پیچھے بچے رہ گئے وہ کہتے ہیں ہم پانچ چھ ہیں سارے تو اس گھر میں نہیں رہے سے بیچو اور اپنا اپنا حصہ لے لو ساری عمر کا جو جمع پونجی بابا جی نے لگائی تھی وہ سرعام نیلام ایسا ہی نہیں ہوتا تو کیا کمایا زندگی صحت ہما وقت خطرات سے دوچار ہے چلتے چلتے بیمار ہو جاتا ہے چلتے چلتے گرتا ہے مر جاتا ہے تو فرمایا یہ جو رفتار زمانہ ہے یہ جو مرور زمانہ ہے یہ جو وقت چل رہا ہے یہ چیخ چیخ کر بتا رہا ہے کہ ہر بندہ نقصان میں جا رہا ہے اگر کوئی حکمران ہے تو بھی ہر لمحہ اسے موت کے قریب لے جا رہا ہے کوئی طاقتور ہے تو اس کا سفر کمزوری کی طرف ہے کوئی دانشور ہے تو اس کی عقل بھی مختل ہو جائے گی انسان لمحہ با لمحہ کھو رہا ہے الَّذِينَ آمَنُوا ہاں کچھ لوگ اس سے مستثنا ہیں وہ خسارے میں نہیں ہیں انہیں خسارہ نہیں ہوتا اس لیے کہ انہوں نے اس دولت پہ ہاتھ ڈالا ہے جو سکہ یہاں بھی چلتا ہے وہاں بھی چلتا ہے تو جو کمائی وہ کر رہے ہیں وہ خسارے میں نہیں ہیں کہ وہ یہاں سے جائیں گے تو وہاں اس سے اعلیٰ اور بہترین اور عمدہ مقامات اور عمدہ نعمتیں اور عمدہ انعامات نصیب ہوں گے وہ کون لوگ ہیں آمنوا جنہوں نے نور ایمان پایا جنہوں نے ایمان قبول کیا یہ بات تو طے ہو گئی کہ صرف کار گئے حیات میں صرف مومن ایک ایسی ہستی ہے جو کسی نقصان میں نہیں ہے اس کی حیات بھی منافع بخش ہے اس کی موت اس سے زیادہ حیات آفری ہے دنیاوی زندگی کی نسبت مرنے کے بعد کی زندگی اس سے مضبوط ہو جاتی لیکن ایمان ہے کیا ایمان کی شرح فرمائی الَّذِينَ آمَنُوا مگر وہ لوگ جو ایمان لائے وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ جو سراپا حق کے داعی بن گئے ایمان یہ ہے کہ جو ہم کہیں وہ حق ہو جو ہم کریں وہ حق ہو ایمان نرے دعوے کا نام نہیں ہے حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میں مسلمان ہوں میں مومن ہوں یہ ایک دعویٰ ہے
دعویٰ اپنے گواہوں سے ثابت ہوتا ہے. نرا دعویٰ کر دینے سے وہ بات نہیں قابل قبول ہوتی اور نہ مانی جاتی ہے جب تک اس پر شہادتیں نہ ہوں, گواہ نہ ہوں, ثبوت نہ ہوں. تو حضرت فرمایا کرتے تھے کہ کردار جو ہے وہ گواہ ہے, اعمال گواہ ہیں اس بات کے کہ یہ مومن ہے. تو اگر اعمال غلط ہوں گے, جھوٹے ہوں گے, شہادت جھوٹی ہوگی تو ایمان ثابت نہیں ہوگا. قرآن حکیم نے بھی فرمایا وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, یعنی وہ حق کے دائی بن جائیں, ان کا کردار ایسا ہو جو دوسروں کے لیے بھی دعوت حق کا کام کرتا ہو. یہ ضروری نہیں کہ وہ واعظ کہتے ہوں یا کتابیں لکھتے ہوں, یا یہ تو اللہ کا احسان ہے کسی کو اس نے کتاب اللہ کا ترجمہ کرنے کی توفیق دی, کسی کو تفسیر کی, کسی کو حدیث کی شرح کرنے کی, تو یہ تو اس کے انعامات ہیں. ہر بندہ مومن جو ہے وہ داعی حق ہے بشرطے کہ اس کا کردار حضور کے ارشادات کے تابع. یہ ایمان کی عقیدے کی تعریف ہے. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور وہ داعی صبر ہو, دعوت صبر دیتا ہوں. صبر کیا ہے؟ ہمارے ہاں یہ عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ کوئی نقصان ہو جائے یا کوئی عزیز مر جائے یا کوئی گھاٹا پڑ جائے تو شور و غوغا نہ کرے, واویلا نہ کرے, چپ کر کے بیٹھ جائے, برداشت کرے, تو اسے صبر کہتے ہیں. صبر کا یہ مفہوم نہیں ہے. صبر کا جو لغت عربی میں بیان کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جیسے سوار تیزی سے گھوڑے پر جا رہا اور پھر ایک دم لگامیں کھینچ کر اسے روک لے, تو صبر کا معنی ہے احکام الہی پر اپنے آپ کو روک لینا اور نافرمانی نہ کرنا. تو اگر نقصان ہو جائے تو انا للہ و انا الیہ راجعون کہہ کر حوصلہ کر جانا, یہ بھی اطاعت الہی ہے, اس لیے اسے صبر کہتے ہیں. تو ہمارے ہاں تو چیزیں سمجھنے میں بھی دقت ہوتی ہے نا. ہمارے کرنل عبدالقیوم اللہ ان پر رحمت نازل فرمائے سنایا کرتے تھے کہ ہماری سفارت خانے کے ساتھ عرب میں وہ کچھ عرصہ رہے, تو سنایا کرتے تھے کہ سفارت خانے کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو ڈرائیور اچھل کر کہیں ریت پر جا پڑا, گاڑی ادھر چلی گئی. تو ہمیں اطلاع ملی تو ہم سفارت خانے سے بھاگتے دوڑتے گئے تو وہ بے حس و حرکت ریت پہ پڑا ہوا تھا. اٹھا کر ایمبولینس میں ڈالا اور ہسپتال لائے تو سر سے پاؤں تک ڈاکٹر نے سارا ٹیسٹ کیا تو اسے کچھ بھی نہیں ہوا تھا, بچ گیا تھا. وہ گاڑی کو ٹکر لگی, وہ کہیں کھڑکی کھل گئی, وہ اچھل کر ریت پر گر گیا ٹھیک ٹھاک. تو ڈاکٹر نے کہا یہ تو ٹھیک ٹھاک ہے, اٹھ بیٹھ. تو فرماتے تھے میں نے کہا تو مردہ کیوں بنا ہوا تھا جب تجھے ہوا کچھ نہیں. تو عربوں کی یہ اچھی عادت ہے کہ کوئی نقصان ہوتا ہے تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ہیں. تو جو بھی ایکسیڈنٹ دیکھتا وہ یہ آیت پڑھتا تو اس نے کہا جو آتا تھا وہ انا للہ پڑھتا تھا تو میں سمجھا میں مر گیا ہوں. جو بھی آتا تھا تو مجھے دیکھ کر انا للہ پڑھتا تو میں نے سمجھا میں مر گیا ہوں, تو اب ڈاکٹر نے بتایا نہیں تو ہم زندہ ہوں. تو ہم مفہوم کو اس طرح سے سمجھتے ہیں. مفاہین قرآن کو
उनके पर रख कर देखना चाहिए। वतवासव बिलहक, हक की तबलीग करते हैं, हक बताते हैं, हक बयान करते हैं, ये माना दुरुस्त है, लेकिन मफहूम इसका हकीकी ये है कि उनकी ज़िंदगी दावत इलल हक को थी। उनका मिलना जुलना, उठना बैठना, खाना पीना, लेना देना, सुलो जंग, खुशी नाखुशी, हक की दावत देती है। वो ऐसा करते हैं जैसा अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लम ने उन्हें समझाया है, और उनका किरदार वतवासव बिस्सब्र, दावत सब्र देता है कि गुनाह कितना भी रंगीन हो, कितना भी लजीज हो, उससे अपने आप को रोक लो, अपनी बाग खींच लो, अपने नफस की बाग खींच लो। ये उनकी ज़िंदगी का नमूना होता है। ऐसे लोग खसारे में नहीं। ये वो लोग हैं जो इसी दुनिया से, जो बड़ी ख़तरनाक भी है, जिसके कदम कदम पे ख़तरात हैं, जिस पे कदम कदम पे जुर्म में मुलव्वस होने का अंदेशा है, जिसका लम्हा लम्हा याते इंसानी पे भारी हो जाता है, यहीं से वो दौलत कमा के ले जाते हैं जिसकी कोई कीमत ही नहीं। इसी दारे दुनिया में वो जीते हैं, वो कारोबार करते हैं, वो मजदूरी करते हैं, वो मशक्क़त करते हैं, वो कमाते हैं, वो बच्चे पालते हैं, वो घर, सारे काम वही करते हैं जो बाकी इंसान करते हैं। फ़र्क ये होता है कि वो अल्लाह अल्लाह के रसूल पर ईमान लाकर अताअत इलाही और इत्तबाए पैगंबर की हुदूद के अंदर रह कर करते। तो जो इन हुदूद को तोड़कर हवाए नफ्स के लिए, ख्वाहिशात नफ्स का असीर होकर करता है, तो वो अपना नुकसान कर रहा है। अल्लाह करीम का तो कुछ नहीं बिगड़ता, वो इन चीज़ों से बालातर है कि इंसानी किरदार का कोई असर उसकी अज़मत को दागदार करे, ये नहीं हो सकता। सारी दुनिया वली हो जाए तो उसकी शान बढ़ नहीं जाती, खुदा न करे सारे ही काफर हो जाएं तो उसकी शान कम नहीं होती, वो मुतासर नहीं होता दुनिया से। लोग जो कुछ करते हैं वो अपने लिए, उनके अपने ऊपर लौटता है। समुंदरों से जो बादल उठते हैं, बिलाखर वो समुंदरों में ही जाकर गिरते हैं। बारिशें बने, बर्फ़ें बने, नदी नाले बने, दरिया बने, वो बिलाखर समुंदर ही में जा कर गिरते थे। इंसान का किरदार भी समुंदर से उठने वाली भाप है। कितनी सूरतें इख्तियार कर ले, बिलाखर इंसान ही के दामन में आकर पहुंचता है। सही होगा तो इस खसारे के बाज़ार में रहकर भी उसने कमाई कर ली, और अगर अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लम के इत्तेबा से खाली होगा, अपने लिए मुसीबतें पैदा कर। कितना पानी होता है समुंदर में, कहते हैं तीन हिस्से समुंदर है और एक हिस्सा खुश्की है। इतना बड़ा पानी है, पीने के लिए एक घूंट नहीं है। ज़मीन की नस्बत तीन गुना बड़ा पानी है।
میلوں گہرا. سب پینے کے لیے گھونٹ نہیں ہے کیوں؟ وہ اپنے سائیکل میں جب واپس آ رہا ہوتا ہے تو رتب و یابس ہر طرح کے نمکیات ساتھ لے کر آتا ہے. جہاں کھڑا ہوتا ہے وہاں جتنے نمکیات ہیں اس میں حل ہو جاتے ہیں. وہ کڑوا ہو جاتا ہے. وہی بادل بنتا ہے, برستا ہے, میٹھا ہوتا ہے. چشمے میٹھے ہوتے ہیں, ندیاں میٹھی ہوتی ہیں, دریا میٹھے ہوتے ہیں. پانی ایک ہی ہے. تو جس نے اتباع رسالت پناہی اللہ صاحب الصلاۃ والسلام اختیار کیا وہ چشمہ آب حیات بن گیا, اور جس نے سب رتب و یابس سمیٹا وہ پھر سمندر کا حصہ بن گیا, تلخ ہو گیا, کڑوا ہو گیا. تو اللہ کی کتاب دعوت فکر دیتی ہے, مشورہ دیتی ہے, جبرن کسی پر دین نہ مسلط کرتی ہے نہ مسلط کرنے کی اجازت دیتی ہے. ہر انسان کو بنیادی طور پر دو حق دیتا ہے اللہ کریم. ایک حق ہے اس کا زندہ رہنے کا, زندگی وہ لے سکتا ہے جس نے دی ہے, جو دے نہیں سکتا وہ لے بھی نہیں سکتا. کوئی جہاد میں مارا جائے گا یا کوئی عدالت سے سزا پائے گا تو اللہ کے حکم کے مطابق. اگر اللہ نے اسے قتل کرنے کا حکم دیا ہے تو اللہ مالک ہے, وہ قادر ہے, اس کی دی ہوئی زندگی ہے, وہ لے سکتا ہے. تو شریعت کے مطابق قاضی سزا دے سکتا ہے, مجاہد جہاد میں اس کی حدود و قیود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دی, قتل عام نہیں ہوتا. جہاد میں قتل کرنا مقصد نہیں ہوتا, لہذا اسلامی جتنے غزوات عہد نبوی میں ہوئے ان میں کم سے کم لوگ مارے گئے. تو زندہ رہنے کا حق ہر اس بندے کو ہے جسے اللہ نے حیات دی. دوسرا حق ہر بندے کو عقیدہ رکھنے کا, اس کا ایمان کیا ہے, صحیح ہے یا غلط ہے, یہ اللہ کریم پوچھیں گے. اس کا حساب بارگاہ الہی میں ہوگا. میں اور آپ کسی پر عقیدہ مسلط نہیں کر سکتے. اگر کوئی کافر ہے, مطلق کافر ہے, اللہ کو بھی نہیں مانتا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتا, اللہ کی کتاب کو, اسے بھی زندہ رہنے کا حق بھی دیا اللہ نے, اس کی جان مال آبرو کو تحفظ بھی دیا. نہ اس کی جان لی جائے گی, نہ اس کا مال چھیڑا جائے گا, نہ اس کی آبرو چھیڑی جائے گی. ریاست اسلامی میں ہے تو اسے ساری سہولتیں دی جائیں گی, اس کے بچوں کی تعلیم کا, اس کی بیماری کے علاج کا, اس کے روزگار کا سارا اہتمام ریاست اسلامی کے ذمہ ہوگا. انسانی حقوق جتنے ہیں اس کے بھی وہ بحال ہے. اگر جواب طلبی کرے گا اسے تو اللہ کریم کرے گا کہ میں نے تو تجھے زندگی بھی دی, سارے انسانی حقوق بھی دیے, تو نے کیا کیا. ہم نہیں اس کے منصف بن سکتے. ہاں, قرآن کریم دعوت فکر دیتا ہے ہر بندے کو. الناس مخاطب ہیں قرآن کے, اولاد آدم, مومن و کافر سب سے بات کرتا ہے, سب کو دعوت فکر دیتا ہے. اور ہمیں جن کو دعوی ایمان ہے, اللہ ہمیں توفیق دے, تو ہمیں اس پہ بہت زیادہ غور کرنا چاہیے کہ میرے ایمان کے دعوے میں کتنی صداقت ہے, کتنی جان ہے, کتنی قوت ہے.
Allah Kareem ہماری خطائیں معاف فرمائے توفیق عمل عطا فرمائے اور ہمارے اعمال کو قبول فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبیبه محمد اللہم ربنا لا تقبل اللهم صل وسلم وصلى الله تعالى على حبيبه محمد الله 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.